Audio Jungle. Audio Jungle. आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। न्यूज़ प्लस वन से मैं शगुफ़ा परवीन। हम आपको बता रहे हैं इस्लामिक इतिहास के बारे में। हज़रत यूसुफ मिस्र में। उधर हज़रत यूसुफ 3 दिन 3 रात कुएं में रहे और हज़रत जिब्राइल उनकी निगरानी अल्लाह के हुक्म से करते रहे। साथ ही वे हज़रत यूसुफ को तसल्ली भी देते। एक दिन व्यापारियों का एक काफ़िला मदाइन से मिस्र को जा रहा था। उनका सरदार रास्ता भूल गया था और जंगल में भटकता फिर रहा था। जब कुएं पर पहुँचे तो मालिक के हुक्म से वहाँ पड़ाव डाल दिया। हज़रत यूसुफ मिस्र में। सुबह को मालिक ने 2 गुलामों को पानी लेने के वास्ते वहाँ भेजा। एक का नाम बशीर था, दूसरे का नाम बुशरा था। जब बशीर ने डोल कुएं में डाला तो हज़रत यूसुफ ने जाना कि भाई मुझको कुएं से निकालना चाहते हैं। हज़रत जिब्रील ने फ़ौरन आसमान से उतर कर कहा, हक़ तआला की तरफ से पैगाम पहुँचाया कि ए यूसुफ उठ और इस डोल में बैठ, हमने इस काफ़िले को तेरे लिए भेजा है। हज़रत यूसुफ उस डोल में बैठ गए और रस्सी को हाथ में पकड़ लिया। बशीर को डोल खींचने में हज़रत जिब्रील ने मदद करा दी। बशीर ने जो डोल खींचा और उसमें हज़रत यूसुफ को देखा तो खुशी से पुकार उठा, या बुशरा हाज़ा ग़ुलाम, खुशखबरी हो कि यह एक लड़का मिला। कहते हैं कि हज़रत यूसुफ के भाइयों ने एक आदमी को खबर रखने के लिए मुकर्रर कर रखा था कि हज़रत यूसुफ को जब कोई निकाले तो हमको खबर करना। जब जासूस ने कनान में जाकर यह खबर भाइयों को पहुंचाई तो भाई इस खबर को सुनते ही बदहवास होकर आन की आन में पहुँचे और काफ़िले वालों से हुज्जत करने लगे कि यह कुछ दिनों से हमारा भागा हुआ गुलाम है, हम तो इसे खोज रहे थे। व्यापारियों ने कहा, खुदा की पनाह, ये ग़ुलाम है या हीरा है? हीरा बोले कि ये ग़ुलाम है। पैगंबरों के ख़ानदान में तरबियत पाई है, लेकिन कुछ दिनों से भगेड़ापन दिखा रहा है। हज़रत यूसुफ यह तमाम बातें सुन रहे थे मगर डर की वजह से चूँ तक नहीं कर रहे थे। फिर भाइयों ने काफ़िले वालों से कहा कि हम इस गुलाम को ऐब की वजह से बेचते हैं, अगर ख़रीदते हो तो ख़रीदो वरना हमारे हवाले करो। व्यापारियों को हज़रत यूसुफ के चुप रहने से यही ख्याल हुआ कि यह बंदा है और हज़रत यूसुफ से पूछा तो उन्होंने फरमाया कि मैं बंदा हूँ और बंदाज़ाद हूँ। मालिक ने कीमत जाननी चाहिए। भाइयों ने कहा, जो दोगे ले लेंगे, तुमसे क्या हुज्जत करें। उसने कहा, कई दिरहम देकर ख़रीद लिया। भाइयों ने हज़रत यूसुफ का हाथ पकड़कर मालिक के हवाले कर दिया। जब व्यापारी मालिक ने बैनामा मांगा तो शमऊन ने बैनामे लिख दिया और उसमें यह शर्त लगा दी कि इसको मिस्र तक कैद से मत छोड़ियो। हज़रत यूसुफ हैरान होकर भाइयों को देखते थे और उनकी बेरहमी पर 2-2 आंसू बहाते थे। फिर व्यापारियों ने उनको ऊँट पर बिठाया और मिस्र का रास्ता लिया। मिस्र के नज़दीक पहुँचे तो काफ़िले ने एक चश्मे के करीब पड़ाव किया। वहाँ हज़रत यूसुफ ने गुस्ल किया और नया कपड़ा पहना। उस वक्त उनका हुस्न रोशन सूरज की तरह चमकने लगा। काफ़िले वाले तो ये हुस्न देखते ही रह गए, साथ ही शहर का जो आदमी भी देखता उसकी निगाह ठिठक कर रह जाती। कहते हैं कि काफ़िले के पहुंचने से पहले ही यूसुफ के हुस्न की शोहरत मिस्र में मशहूर हो गई थी। इतनी शोहरत हो गई थी कि शहर का कोई भी शख्स ऐसा नहीं था जो उन्हें एक नज़र देखना ना चाहता हो। वैसे अल्लाह ताला ने उन्हें इतना हसीन बनाया था कि जिस तरह भी उनका रुख हो जाता लगता जैसे सूरज की रोशनी फैल गई है।
یہ صرف संयोग ہے کہ جس دن قافلہ مصر میں داخل ہوا آسمان پر بادل تھے اور سورج کے چہرے پر پردہ پڑا ہوا تھا۔ قافلہ مصر میں داخل ہوا، حضرت یوسف نے اپنے چہرے کی کرنیں شہر پر بکھیرنی شروع کر دی۔ شہر کے لوگ سمجھے وہ آ گیا جس کی شہرت پہلے سے ہے، ان کے دیکھنے کو نکل پڑے۔ مصر کے بادشاہ نے بھی اپنے وزیر کو، جسے اس وقت عزیز مصر کہا جاتا تھا، بھیجا۔ جب وہ قافلے والوں کے پاس پہنچا اور یوسف کی خریداری کا ذکر آیا تو مالک نے کہا، ابھی ہم لوگ سفر سے تھکے مندے چلے آ رہے ہیں، 3 دن ٹھہر کر یہیں آرام کریں گے، پھر شہر میں آئیں گے، اس وقت بات ہوگی۔ چنانچہ وہ اپنے وعدے کے مطابق محرم کی 10 تاریخ کو پوری شان کے ساتھ مصر میں داخل ہوا۔ ایک کرسی پر حضرت یوسف کو بٹھایا اور شہر والوں سے بولا، بتاؤ کون یوسف کا خریدار ہے جو آنکھوں کی ٹھنڈک اور سباق پیار ہے۔ اس کی یہ بات سن کر حضرت یوسف بول پڑے، یوں نہ کہو بلکہ یوں کہو کہ کون خریدے گا اس غریب غلام کو جو دکھی اور غمگین ہے۔ بہرحال یوسف کے خریداروں کی بھیڑ بڑھتی چلی گئی اور ان کی قیمت بھی بڑھتی چلی گئی۔ حضرت یوسف کا نام بھی اس منظر کو دیکھ کر برابر بڑھتا چلا گیا۔ اسی بیچ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے اور کہا، یوسف دکھی مت ہونا، اللہ اپنی عزت کی قسم کھا کر کہتا ہے کہ تجھ سے اس سے ایک دم باہر نہیں لے جاؤں گا جب تک تیری غلامی کا داغ سب کے ماتھے پر نہ لگاؤں گا۔ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ تعمیر نام کا ایک آدمی تھا جو بادشاہ کے خزانے کا وزیر تھا، اس کو عزیز تھی کہتے تھے۔ اس کا راحل قبیلے سے تعلق تھا۔ اس کی بیوی کا نام زلیخا تھا جو طالموس بادشاہ کی لڑکی تھی۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کی قیمت بہت زیادہ بڑھ گئی تو زلیخا نے جو اس کے حسن کی تعریف سن کر غائبانہ طور پر اس سے عشق کرنے لگی تھی، یوسف کو خرید لینے پر اکسایا۔ عزیز مصر نے کہا، قیمت بہت لگ چکی ہے، اسے شاید میں پورا نہ کر سکوں۔ زلیخا فوراً بولی، کوئی بات نہیں، یہ گئی اور جواہرات کا ایک ڈبہ جو آپ نے آپ کے گھر سے لائی تھی اس کے سامنے پیش کر دیا۔ ان جواہرات کی قیمت تو پورے ملک کے سامان بجٹ سے بھی کہیں زیادہ تھی۔ عزیز مصر نے سب سے بڑھ چڑھ کر قیمت لگا کر حضرت یوسف کو خرید لیا۔ قافلے کے مالک نے قیمت پا کر حضرت یوسف کو عزیز مصر کے حوالے کیا۔ اسے یہ بات معلوم ہو چکی تھی کہ حضرت یوسف اونچے خاندان کے اور عزت دار آدمی ہیں، اس لیے بیچنے کو تو اس نے انہیں بیچا ضرور اور بدلے میں کچھ رقم بھی ایسی، مگر حضرت یوسف علیہ السلام کو حوالے کرتے وقت وہ ان کے قدموں پر گر پڑا اور اپنی مجبوریاں بیان کی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کی مجبوریوں کو تسلیم کیا اور اس سے وہ کپڑا جو بھائیوں نے بیچتے وقت مالک کو دیا تھا مانگ لیا کہ ضرورت پڑنے پر اسے پیش کر کے انہیں ان کے لیے کیے پر شرمندہ کیا جائے۔ مالک وہ کپڑا دے کر چلا گیا۔ یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر اپنے گھر لایا اور زلیخا سے کہا کہ لو، جس کے لیے تم بہت پریشان تھی، اور سنبھالو یوسف کو، انہیں نہایت عزت کے ساتھ رکھنا، ہم انہیں اپنی فرزندی میں قبول کریں گے۔ زلیخا نے یہ حکم سنا تو اپنے دل سے بہتر کوئی جگہ نہ دیکھی جس میں وہ انہیں بٹھاتی۔ اس طرح حضرت یوسف کو اپنے دل کا راجہ بنا لیا۔ کیا خدا کی شان ہے کہ یہ وہی یوسف ہے جنہیں بھائیوں نے ہر ممکن طریقے سے تکلیف پہنچائی، یہاں تک کہ اندھیرے کنویں میں ڈال دیا، اور مصر میں دوسروں نے اپنے دل میں جگہ دے رکھی ہے۔ سچ ہے، اللہ جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلیل کرے۔ بے شک
ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی سبھی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہیں۔